بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ نہ محرم خواتین سے ہاتھ ملانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس انصاری خواتین دین اسلام پر بیعت کے لیے حاضر ہوئے اور درخواست کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست مبارک آگے فرمائیے تاکہ ہم بھی مردوں کی طرف بیعت کر لیں۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انی لا اصافی ہن سا، ترجمہ، میں عورتوں سے ہاتھ نہیں ملاتا۔